बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में अहसनुल क़सस कहा गया है। आज हम आपको इसी अहसनुल क़सस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा के बाद उन दोनों की शादी हो गई और फिर अल्लाह पाक ने उनके बतन से 2 पैगंबर पैदा किए। उनकी शादी का हिस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा। नाज़रीन, ये इस्लामी तारीख़ का एक बहुत ही अनोखा किस्सा है जो हर मुसलमान के लिए सुनना ज़रूरी है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। राइल, जो कि तारीख़ी किताबों में ज़ुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं, 9 साल की उम्र में ज़ुलेखा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख्वाब में दीदार होता है। वो उस वक्त उनकी दीवानी हो जाती है। कुछ सालों बाद उनको यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दोबारा ख्वाब में अज़ीज़ मिस्र के रूप में नज़र आते हैं और ज़ुलेखा बीबी की किस्मत ऐसी कि उसी साल अज़ीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है। फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर देती है, लेकिन वो रिश्ता उस वक्त के अज़ीज़ मिस्र अतफ़ीर बिन रुहीब का था। उनको पता चला कि वो लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नज़र आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाज़ार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलेखा के शोहर अज़ीज़ मिस्र अतफ़ीर बिन रुहीब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वज़न के बराबर सोने के सिक्के देकर ख़रीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, मिस्र वालों में जिसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा था उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि यह हमें फ़ायदा पहुँचाए या इसे हम अपना बेटा बना लें। यूँ मिस्र की सरज़मीं में हमने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कदम जमा लिए। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेखा, जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फ़रेफ्ता हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में वो रहता था वो उसे फिसलाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए। उस महल के 7 दरवाजे थे। ज़ुलेखा ने वो 7 दरवाजे बंद करवा दिए और कहने लगी, आओ मेरे पास। उस हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरे आका हैं जिसने मुझे इज़्ज़त से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चुनांचे ज़ुलेखा दरवाज़ा बंद करके हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पनाह मांगी और कहा कि या अल्लाह, मेरे इस गलत काम करने से हिफाजत फरमा। दुआ मांगने के बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दरवाज़े की तरफ भागे और दरवाज़े अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से खुलते चले गए। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज़ पीछे से फट गई। नाज़रीन, ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़े को मुख्तसर करते हैं कि अज़ीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को यूँ बंद कमरे से निकलते हुए देखा तो ज़ुलेखा ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मेरे साथ बदकारी करना चाहता था। वो बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरी करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर उसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो वो औरत सच्ची है और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम झूठे हैं, और अगर उसका कमीज़ पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देखा गया तो वो पीछे से फटा हुआ था। तब उसने ज़ुलेखा से कहा कि यह तुम्हारा फ़रेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों का फ़रेब बड़े होते हैं। फिर उसने कहा, यूसुफ़, इस बात का ख्याल ना करो और ज़ुलेखा तो अपने गुनाह की बख्शिश मांगे। बेशक ख़ता ज़ुलेखा की है। यह वाक़या बहुत मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेखा को लान तान करने लगीं कि अपने ग़ुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और शहर की औरतों में चर्चा हो गया कि अज़ीज़ मिस्र की औरत अपने ग़ुलाम को चाहती है, उसकी मोहब्बत में पागल हो गई है। हम तो उसे सरी गलती पर देखते हैं। ज़ुलेखा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दिए और साथ ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके सामने से गुजरने को कहा। बस फिर इन औरतों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों की बजाय अपनी उंगलियां काट डालीं और ज़ुलेखा बोली, यही वो ग़ुलाम है
جس کے بارے میں تم مجھ پر لعنت ملامت کرتی ہو۔ میں نے اپنا مطلب حاصل کرنے کے لیے بارہا کوشش کی، لیکن یہ میری طرف میل نہ ہوا، اور یہ کہ اگر اس نے میری بات نہ مانی تو اس کو ساری زندگی کے لیے قید کر دیا جائے گا اور رسوا ہوگا۔ بہرحال زلیخا کی منت سماجہ کرنے پر کہ تیری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگ گئی ہے، چنانچہ عزیز مصر نے اپنی بیوی کے کہنے پر حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد ایک انتہائی عجیب و غریب عزیز مصر کے خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر نے اپنی وفات سے پہلے تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کو دے دیے، چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیے آپ چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو گئی تھی اور اس کی آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ اب عزیز مصر بھی ہیں ان سے اپنا معاملہ پیش کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ ایک وقت میں آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا تھا اور ان کو آپ کی وجہ سے 7 سال تک جیل میں رہنا پڑا تھا، تو انہیں کافی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں گے جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگی میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب آپ قوم کے تقریباً 1 لاکھ معزز لوگوں اور وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاک ہے وہ ذات جس نے فساد کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ آج کی کہ میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھوں سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی ہے، میرا مال ضائع ہو گیا ہے، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور زلیخا سے فریاد کیا کہ تیرے دل میں ابھی بھی میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی جی ہاں، اس ذات کی قسم جس نے ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین پر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیتے ہیں۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والے سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب میں بوڑھی اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کرے گا؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس ہے، نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا کو حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں اور آپ سے افراہیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے شادی کی رات حضرت زلیخا سے کہا، کیا کہ اس سے زیادہ بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی، اے یوسف علیہ السلام، مجھے شرمندہ نہ کرو، میں حسن و جمال اور نازوں میں پلی تھی، اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نہ مرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے انتہا کا حسن دیا تھا۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو وہ آپ سے دل لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نامرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھیں۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کروا دی، جس سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابو لیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں، زلیخا کا خاوند مر گیا۔ ایک دن وہ راستے میں بیٹھی تھی کہ یوسف علیہ السلام کا اپنے رعب و دبدبے کے ساتھ وہاں سے گزر ہوا۔ زلیخا بولی، سب تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں
جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا، اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ شادی سے پہلے کیونکہ آپ ایمان لا چکی تھیں، اس لیے شادی کی پہلی رات ہی عبادت خداوندی میں خود کو غرق کر لیا، اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق کی زوجیت ادا ہوا۔ ناظرین، یہ تھی حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخا کی تاریخی داستان۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔